السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سکرین پر آپ جو ویڈیو دیکھ رہے ہیں یہ صبح مجھے موصول ہوئی تو دیکھ کر کچھ حیران تو ہوا. تصدیق کے لیے کسی بھائی کو بھیجی کہ یہ کیا سین ہے. جواب ملا کہ یہ نظریات کو قتل کرنے کا سین ہے. جی ہاں، اس ویڈیو کے بعد مجھے سید عطاء اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ یاد آ گیا کہ ایک بار شاہ صاحب اپنے صاحبزادوں کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے. کسی نے پوچھا کہ حضرت یہ آپ کے صاحبزادے ہیں؟ تو شاہ صاحب نے جواب دیا نہیں، یہ حلال زادے ہیں، صاحبزادے نہیں. پھر تاریخ گواہ ہے کہ فرزندگان عطاء اللہ شاہ بخاری نہ صرف نطفے کے لحاظ سے حلال زادے تھے بلکہ اپنے قول و قرار، افعال و اعمال، نظریات، واقعات، تربیتی اور پالیسی کے لحاظ سے بھی حلال زادے تھے. ویڈیو میں موجود موصوف مسرور نواز ہے جو اپنے باپ کی جماعت کے مقابلے میں الگ گروپ بنا کر بیٹھا ہے اور موقف یہ ہے کہ میں جماعت اور نظریات کا صحیح معنی میں علمبردار ہوں، جبکہ موصوف کا وہ گروپ محض ایک دکان ہے جسے وہ نظریات کے نام پر چمکا رہا ہے، جس کی واضح دلیل 18/2024 کو دیکھنے کو ملی جب موصوف ایک نہایت ہی متعصب اور کٹر شیعہ بابر خان سیال کی خصوصی دعوت پر اس کے بھائی عباس سیال کی شادی میں شریک ہوا. یہ پرسوں کا واقعہ ہے. اور یاد رہے کہ موصوف کے والد محترم فرمایا کرتے تھے کہ تھوک دو گستاخ صحابہ سے نرمی کرنے والوں پر، لیکن ان کا صاحبزادہ گستاخ صحابہ کے ساتھ دعوتیں اڑا کر اپنے ہی منہ پر تھوکتا پھر رہا ہے. ہائے، اگر آج پشاور یادگار چوک میں یادگار خطاب کرنے والے اور مظفر گڑھ میں آگ اور شعلے کے عنوان پر مدلل اور واضح موقف پر مبنی تقریر کرنے والے حق نواز زندہ ہوتے تو وہ اپنے صاحبزادے کا یہ غدارانہ روپ دیکھ کر ہی تڑپ جاتے. جس نظریے پر میری زندگی گزر گئی، اس نظریے کو میرا ہی صاحبزادہ پاؤں کی ٹھوکر سے اڑاتا پھر رہا ہے. جس نظریے پر میری ساری زندگی لگ گئی، اسی نظریے کو دن دہاڑے اپنی نجس خواہشات کی بھینٹ چڑھاتا پھر رہا ہے میرا صاحبزادہ. خدا کی قسم، جنہیں ہم صاحبزادے سمجھ کر ان کے ہاتھ چومتے ہیں، جنہیں ہم اپنے رہنما سمجھ کر ان کے نعرے لگاتے ہیں، انہوں نے نظریاتی طور پر وہ بلند مارے ہیں کہ پوری دنیا میں بسنے والے لاکھوں نظریاتی کارکنوں کے سر شرم سے جھک گئے ہیں. اگر آج یہ مر بھی جائیں تو ان کی یہ گھناؤنی حرکتیں تاریخ کا وہ سیاہ حصہ بن چکی ہیں کہ ان سے جان چھڑوانا ناممکن ہے. اور اس سے بڑھ کر افسوسناک بات یہ کہ آنے والے دور میں کارکنان انہیں اپنا رہنما کہیں گے، اور جن کے رہنما یہ ہوں گے ان کے نظریات کا کیا عالم ہوگا. اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے. جبکہ ان صاحبزادگان کے آبا و اجداد نے وہ تاریخی کردار ادا کیا کہ رہتی دنیا تک وہ زندہ و جاوید رہیں گے، اور افسوس کہ ان کے صاحبزادوں نے وہ شرمناک کردار ادا کیا کہ رہتی دنیا تک ذلیل و خوار رہیں گے. لیکن میں یہاں پر دوستوں سے بھی عرض کرنا چاہوں گا کہ تقدیس کے چوغے ہر کسی کو ان کی اجداد کی نسب دیکھ کر نہ پہنایا کریں، بلکہ ان کی نظریاتی نسب دیکھ کر پہنایا کریں، کیونکہ ہم نے ان صاحبزادوں کی صورت میں جو صرف نطفے کے لحاظ سے صاحبزادے لیکن تربیتی اور نظریاتی لحاظ سے حرام زادے ہیں، ان کو بھی دیکھ لیا جنہوں نے نظریے کا بھی سر شرم سے جھکایا اور نظریاتی لوگوں کا بھی. اور پھر ایسے شیر دل، غیرت اور جرت مند نوجوانوں کو بھی دیکھا ہے جو نطفے کے لحاظ سے بھلے ہی صاحبزادے نہیں لیکن نظریاتی اور تربیتی لحاظ سے حقیقی صاحبزادے ہونے کا کردار ادا کیا، جن کے کارناموں سے جد و جہد اور نظریاتی لگاؤ سے آج تک ہم سر اٹھا کر چلتے ہیں، جن کا لفظ ہمارے لیے روشن مثال ہے. ان کے لیے عزت و احترام، ان کا احترام کریں جو آپ کے نظریے کی عزت و احترام کرتے ہیں، وفا ان کے ساتھ کریں جو آپ کے نظریے کے وفادار ہیں، اور جو اپنے باپ کے اور رہنماؤں کے مشن کے وفادار نہیں وہ آپ کے وفادار کیسے ہو سکتے ہیں. جنہیں اپنے باپ کا مشن عزیز نہیں رہا وہ پھر ہمیں عزیز کیسے ہو سکتے ہیں. لہٰذا تقدس کے حجرے سے نکل کر شخصیات کے بجائے نظریات پر پہرہ دیں، کیونکہ بدقسمتی سے نظریاتی لٹیرے ہی نظریاتی محافظوں کی صفوں میں جگہ بنائے بیٹھے ہیں. اور ہاں، کوئی جا کر مفتی سعید ارشد کو بھی دکھائے کہ آپ کے سینکڑوں نظریات پر مشتمل نظریاتی کلام آپ کا حقیقی نظریاتی رہنما دھجیاں اڑا رہا ہے،
باقی تو من نہ من کوئی زور تا نہیں۔ اور آخر میں ان ہزاروں جوانوں کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے حق نواز شہید کے گھر آنکھ نہیں کھولی، لیکن ان کے مشن پر ایسے کار بند رہے کہ سینوں پر گولیاں کھا کر چہروں کو لہو کی لالی سے سجا کر قبر کی پاتال میں اتر گئے، لیکن نظریے سے غداری نہیں کی۔ اللہ پاک مشن حق نواز کی نظریاتی ڈاکوؤں سے حفاظت فرمائے۔